अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ वलाना और आपका शुक्रिया कि आप देख रहे हैं फयाज़ वलाना ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जुम्मे का मुबारक दिन है। इधर अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप का अमेरिका का सदर मुंतखब होने की देर थी कि पाकिस्तानियों के लिए भी अच्छी खबरें आना शुरू हो गई। पहली अच्छी खबर आज जुम्मे वाले दिन पाकिस्तान के लोगों ने सुनी कि 9 मई के 4 मुकदमात में इमरान खान की जमानत मंजूर हो गई। और दूसरी तरफ ऑस्ट्रेलिया में पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने ऑस्ट्रेलिया की क्रिकेट टीम को तकरीबन बैटिंग बॉलिंग दोनों ही शोबों में आउट क्लास कर दिया और दूसरा वनडे मैच एक बार बड़े मार्जिन से जीत लिया। आज के विलाग में हम जिक्र करेंगे कि इस मैंडेट चोर हुकूमत और इनके सरप्रस्तों को, हमारी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट वालों को अमेरिका की तरफ से अगला खदशा उन्हें क्या दरपेश है और उस खदशे से निमटने के लिए अफरा तफरी में वो 1 दिसंबर को क्या नया कमाल करने लगे। और फिर ये भी कि इमरान खान की मुलाकातियों के हवाले से जो गुज़श्ता 2-3 दिन से रेजिस्टेंस शो कर रही थी हमारी एस्टेब्लिशमेंट और ये मैंडेट चोर हुकूमत, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक ऐसा आर्डर जारी कर दिया है, अगर उस आर्डर पे इमरान खान ने मनोअन अमल शुरू कर दिया तो यकीन माने इस हुकूमत को लेने के देने पड़ जाएंगे, ये पहले से भी ज्यादा शर्मिंदा होंगे। और फिर ये कि सुप्रीम कोर्ट में एक नई जो आईनी दरख्वास्त आज पेश हुई है, उसमें कौन से बड़े बड़े सियासी रहनुमा शामिल हैं और ये एक नया मुसीबत खड़ी होने लगी है इस गवर्नमेंट के लिए। और आज जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास शुरू हुआ है, उसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ शिकायत और 6 जजेस के लेटर पर गौर शुरू कर दिया गया है। और फिर आज के विलाग में अगर वक्त बचा तो हम ये भी बात करेंगे कि पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन के हवाले से एक नई ऑफर क्या आई है और वो कितनी बड़ी कितनी भारी ऑफर है। और मरियम नवाज स्विट्जरलैंड अगर गई हुई हैं अपने वालिद साहब के साथ, तो वो स्विस बैंक की कौन सी तिजोरियां खोल रही हैं और वो क्या वाकई पीआई ये खरीदने में संजीदा हैं या नहीं। और फिर सलीम मांडवी वाला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा ने जाते जाते कौन सी अपनी पार्टी के पांव पर कुल्हाड़ी मार दी। और ये भी कि चीन अभी भी शहबाज शरीफ साहब चल के गए चीनी सफीर के पास, माफी मांगी स्टाकदार के कहे पे, लेकिन वो राजी नहीं हो रहे। और अब अगला लाया अमल इस मैंडेट चोर हुकूमत ने उन्हें राजी करने के लिए क्या अख्तियार किया। और ये भी बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों को 1 महीना 4 दिन बाद ये कैसे ख्याल आ गया कि आईजी इस्लामाबाद ने सीएम केपीके की तौहीन की है और उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज होना चाहिए। और आईजी इस्लामाबाद को सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी बराए दाखिला में उनके किस तरह लत्ते लिए गए। बात शुरू करते हैं सबसे पहले इमरान खान की जमानतों की। इमरान खान की जमानत मंजूर हो गई, उनकी बहनों की जमानतें 1 महीना 7 दिसंबर तक एक्सटेंड कर दी गई, हलीमा खान और उज़मा खान की। इमरान खान की 9 मई के 4 मुकदमात में जमानतें मंजूर हुई आज। और लग रहा है कि अमेरिका के इंतखाबात का असर पाकिस्तान में आहिस्ता आहिस्ता होना शुरू हो गया। और ये दहशतगर्दी की अदालतों में जो केसेस थे वो स्पीड अप इसलिए भी होना शुरू हुए हैं कि गुज़श्ता रोज जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याहिया अफरीदी ने तमाम एटीसी जजेस को इस्लामाबाद बुलाया था, तो उन्हें कहा था कि आप जल्दी जल्दी केसेस निपटाएं, गैर जरूरी तौर पर इन्हें लटकाया ना जाए। उसका भी असर होने लगा है। और फिर कुछ अमेरिका के इंतखाबात का भी, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सोशल मीडिया टीम ने बड़ी कामयाबी से इस हुकूमत को अंडर प्रेशर कर लिया है और अब मुकम्मल तौर पर यह हुकूमत बौखलाई हुई है। अब इन्हें यह भी खदशा है कि इससे पहले जो अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बाइडन को खत लिखा था कांग्रेस के अरकान ने, उसमें और उससे पहले जब डोनाल्ड लू को कांग्रेशनल कमेटी के सामने पेश होना पड़ा था, असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है अमेरिका के, और ये वही डोनाल्ड लू हैं जिन्होंने असद मजीद जो उस वक्त इमरान खान के दौरे हुकूमत में सफीर थे पाकिस्तान के, उनसे मीटिंग की और उन्हें इमरान खान के मुताबिक थ्रेट किया कि अगर इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद की तारीख कामयाब ना हुई तो अमेरिका ये कर देगा वो कर देगा। उस कहानी को पाकिस्तान की अवाम ने बाय किया और लोगों को आज तक पाकिस्तान की अवाम की अक्सरियत का इस बात पे यकीन है कि रिजीम चेंज ऑपरेशन में अमेरिका मुलव्वस था। अब डोनाल्ड लू को जब बुलाया गया कांग्रेशनल कमेटी के सामने, तो आपको याद होगा कि उसे कहा गया था इस्लामाबाद में जो पाकिस्तान का सफारत खाना है उन्हें कहा जाए कि वो अडयाला जेल में जाएं और इमरान खान के वहां किस हालत में इमरान खान को रखा गया है, इमरान खान की साइड की स्टोरी मालूम करके अमेरिका को बताई जाए। ये उस वक्त कहा गया था। अब जो अमरीकी वाने नुमाइंदगान के 62 या 62 से भी ज्यादा शायद अरकान ने एक लेटर लिखा है अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बाइडन को 2-3 हफ्ते पहले, उसमें भी ये मुतालबा किया गया था कि अमेरिकन एम्बेसी इस्लामाबाद को अपना खुद एम्बेसडर जाए या उसका एम्बेसडर का नुमाइंदा जाए अडयाला और इमरान खान के हालात कि वो किस हालत में इमरान खान को कैद में रखा गया है उससे आगाह करे अमरीकी गवर्नमेंट को। अब चूंकि इधर डोनाल्ड ट्रंप जीत गए हैं और जिस तरह की सारी दुनिया जानती है कि डोनाल्ड ट्रंप इमरान खान को बहुत अच्छी तरह जानते भी हैं, रिस्पेक्ट भी करते हैं और उसे बड़ा हाई रेट करते हैं पाकिस्तानी पॉलिटिशियन। अब पाकिस्तान के बाकी ये जो मैंडेट चोर हुक्मरान हैं
शहबाज शरीफ साहब और इनके जितने हवारी हैं और इनके सरपरस्त जो हैं वो सारे बौखलाए फिरते हैं, और अब उन्हें ये खदशा है कि किसी वक्त भी जो बाइडन के ऑफिस से या अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से ये मुतालबा दोहराया जाएगा और फिर हमारे पास बचने की कोई सूरत नहीं होगी। हम अमेरिकन एम्बेसडर को या उसके किसी नामजद नुमाइंदे को किस तरह अडयाला जाने से रोक सकेंगे, और अगर वो वाकई अडयाला चला गया तो वो 6x8 के जिस कमरे में इमरान खान को रखा हुआ है वो हालात बाहर रिपोर्ट हुए अमेरिका को या दुनिया को तो पाकिस्तान के लिए इंतहाई एम्बेरसमेंट होगी। इसलिए ये गवर्नमेंट करने ये जा रही है कि इस्लामाबाद में एक नई जेल बनाई जा रही है, और गुज़श्ता रोज अटारनी जनरल ने अदालत को बताया कि 1 दिसंबर से इस्लामाबाद की जेल फंक्शनल हो जाएगी और वहां तेजी से काम फिनिशिंग टच उसे दिए जा रहे हैं, और जो इस्लामाबाद के मुकदमात में लोग जेर तफ्तीश हैं या सजा याफ्ता हैं उन्हें अडयाला में बामरे मजबूरी रखा गया, क्योंकि अडयाला तो पिंडी की हदूद में आती है, इस्लामाबाद की अपनी कोई जेल नहीं थी, उस पर काम जारी था, अब उसे तेज कर दिया गया और 1 दिसंबर से वो फंक्शनल हो जाएगी। और इनकी कोशिश है कि इमरान खान समेत तमाम ऐसे कैदी जो इस्लामाबाद की अदालतों से सजा याफ्ता हैं या इस्लामाबाद की अदालतों में उनके मुकदमात चल रहे हैं उन्हें फौरी तौर पर अडयाला से इस्लामाबाद की नई जेल में शिफ्ट कर दिया जाए। एक तो वो नई होगी, वहां कुछ हालात भी बेहतर होंगे, और अब ये कोशिश करेंगे कि इमरान खान को वाकई जो एक एक्स प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान या एक ग्रेजुएट को, और वो हैं भी ऑक्सफोर्ड के ग्रेजुएट, बी क्लास दी जाती है, उसी मेयार का उन्हें रखा जाए, ताकि अगर अमेरिकन एम्बेसी की तरफ से मजीद प्रेशर आए तो हम अमेरिकन एम्बेसडर या अमेरिकन एम्बेसडर के नामजद करदा नुमाइंदे को जब इमरान खान से मिलवाने के लिए इस्लामाबाद की जेल में लाएं तो एक तो वो नई होगी और अच्छी भी होगी, और फिर बाहर आकर उस तरह की हमारी शिकायत नहीं होगी अमेरिका के सामने या दुनिया के सामने, जो अभी अगर विजिट करें अडयाला में तो वो होगी। इसलिए ये हुकूमत अफरा तफरी में पड़ी हुई है, और देख लीजिएगा कि इन्होंने 1 दिसंबर तक इस्लामाबाद की जेल को फंक्शनल कर देना है, इमरान खान को इस्लामाबाद शिफ्ट कर देना है, और उसके बाद अगर इससे पहले अमेरिकन एम्बेसी का कोई बंदा मिलना भी चाहेगा तो ये दिन गुजार लेंगे आगे पीछे करके कि फलां से अप्रूवल नहीं हुई, इधर से नहीं हुई। ये 1 दिसंबर से पहले पहले अमेरिकन एम्बेसी के किसी बंदे को इमरान खान से मिल अगर इन पे प्रेशर आया तो, और इन्हें खदशा है कि ये प्रेशर आएगा, क्योंकि जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ओवरसीज सेक्टर और इमरान खान के ज़ाती दोस्त जुल्फी बुखारी, डॉक्टर आतिफ खान वगैरह मुतहरक हैं और वो अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन तक पहुंचे हुए हैं और डोनाल्ड ट्रंप के फैमिली तक उनकी एक्सेस है, तो किसी वक्त भी अमेरिका की तरफ से ये मुतालबा दोहराया जा सकता। और अब जिस तरह तारिक अजीज मरहूम कहते थे कि गलती की गुंजाइश नहीं था, अब इस मैंडेट चोर हुकूमत के लिए अमेरिका की तरफ से भेजा गया किसी भी फरमान या किसी भी मुतालबे के नतीजे में इनके पास अब गलती की गुंजाइश बाकी नहीं बची। दूसरी बात पाकिस्तान क्रिकेट टीम की करते हैं कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने आज कमाल कर दिया ऑस्ट्रेलिया में, शायद मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड पे इन्होंने कोई 17-18 साल बाद मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड पे 2017 में लास्ट टाइम पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने मैच जीता था। और आज के मैच में पहले तो बॉलिंग ने कमाल किया, हारिस रऊफ ने 5 विकेटें ली और शाहीन शाह अफरीदी ने 3, हसनैन और नसीम शाह ने 1-1 विकेट ली, और ऑस्ट्रेलिया की पूरी टीम को 163 पे आउट कर दिया। उससे ही लग रहा था कि पाकिस्तान ये मैच आराम से जीत जाएगा, लेकिन जब हमारे ओपनर अब्दुल्ला शफीक और साइम अयूब जो पिछले मैच में दोनों नहीं चल सके थे, आज उन्होंने कमाल कर दिया। स्पेशली साइम अयूब ने 70 बालों पे 82 रन किए और इस दौरान उन्होंने 6 छक्के और 5 चौके लगाए। वो हकदार तो सेंचुरी बनाने के थे, लेकिन आखिर में एक गलत शॉट खेलने की वजह से आउट हो गया। लेकिन दूसरी तरफ दूसरे एंड पे अब्दुल्ला शफीक ने भी उनका भरपूर साथ दिया और अब्दुल्ला शफीक ने 64 स्कोर किया, 3 छक्के और 4 चौके उन्होंने भी लगाए। अब जिस तरह आज पाकिस्तान की टीम खेली है, उम्मीद की जा सकती है कि संडे वाले दिन जो आखिरी फाइनल तीसरा मैच पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान होना है, वो भी इसी हौसले और हिम्मत से हमारी बॉलिंग और बैटिंग दोनों खेलेंगे तो ये सीरीज पाकिस्तान जीत सकता है। अगर ये सीरीज पाकिस्तान जीत जाए और जिस तरह चैंपियंस ट्रॉफी का स्केड्यूल अनाउंस हो गया है, इस दौरान पाकिस्तान ने अभी 15 और वनडे मैच खेलने हैं, तो यकीन माने इस टीम की प्रिपरेशन अच्छी हो जाएगी। हमारे फास्ट बॉलर्स जो चारों फास्ट बॉलर्स ने अच्छा अपने आप को अपनी स्किल शो की। स्पिनर्स को भी हमने टेस्ट नहीं किया, लेकिन स्पिनर्स भी हमारे पास अरफात मिनहास वगैरह नए खिलाड़ी अच्छे हैं, उन्हें भी आने वाले मैचों में टेस्ट किया जाएगा। यकीन माने ये टीम अच्छी बन सकती है। अब इस सारी सूरत हाल में अगर हम देखें तो सबक क्या है, इसमें आउटकम क्या है? आउटकम क्या है? ये है कि टीम वही है, सिर्फ कप्तान बदला है आपने। बाबर आजम उसी टीम के साथ खेल रहा है, लेकिन मोहम्मद रिजवान के आने की वजह से टीम में जोश, जज्बा, फाइटिंग स्पिरिट और फौरी फैसले चेंज करना और वक्त के मुताबिक और जरूरत के मुताबिक बॉलर चेंज करना, बैट्समैन बैटिंग लाइनअप ऊपर नीचे करना, ये अगर अच्छा कप्तान अच्छा हो तो आप इसी टीम से उन्हीं हालात में आप बेहतर नताइज ले सकते हैं। इस चीज को अगर इंप्लीमेंट की जाए पाकिस्तान की पॉलिटिकल सिनेरियो पे
تو یقین مانے وہاں بھی صرف کپتان بدلنے کی ضرورت ہے. یہ پاکستانی قوم 25 کروڑ عوام اور ہمارے لوگ انتہائی ٹیلنٹڈ لوگ ہیں. اگر شہباز شریف جیسے نالائق، نکمے، نکھٹو اور نااہل حکمران کو سائڈ پہ کر دیا جائے، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ پنڈی والوں کے اسٹیبلشمنٹ والوں کے نمائندہ فیصل وابڈا نے خطاب انہیں دیا ہے، میں صرف دہرا رہا ہوں. اور پاکستان کے مقبول ترین سیاسی رہنما عمران خان کو فارم 47 کے مطابق حکومت دی جائے اور یہ کپتان عمران خان آ جائے. آپ کہیں گے کہ اس سے پہلے بھی عمران خان پرائم منسٹر تھے، 3.5 سال، 4.25 سال رہے، تو انہوں نے کیا کمال کر دیا؟ بالکل تھے، لیکن اس وقت نہ پاکستانی قوم اس طرح تیار تھی عمران خان کے ساتھ مل کے کام کرنے کے لیے، اور نہ عمران خان کا وہ جوش جذبہ اس لیول پہ تھا. اب جن مشکلوں سے، جن ڈیفیکلٹی سے عمران خان اور پوری قوم گزری ہے، یقین مانے آج یہ کپتان بدل دیا جائے، اور بدلنے کے لیے یا نئے انتخابات کی طرف چلے جائیں یا فارم 47 رکھ لیں ٹیبل پہ، کچھ بھی کر لیں، آپ کو کپتان تو بدلنا پڑے گا. کپتان بدلے گا، ڈرائیونگ سیٹ پہ عمران خان بیٹھے گا، تو یقین مانے اب جو اس کے بعد ہمیں سفر شروع کرنا ہے وہ پوری قوم نے یکجان ہو کر کرنا ہے، دل و جان سے محنت کرنی ہے سب لوگوں نے، اور ہم اسی طرح کامیابیاں سمیٹتے جائیں گے جس طرح آج کرکٹ ٹیم کا کپتان بدلنے سے اسی ٹیم نے بہتر نتائج آپ کو دینا شروع کر دی. کپتان کی بات ہو رہی ہے تو ایک اور کپتان کے حوالے سے خبر آپ سے شیئر کرتے چلیں کہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں جب ملاقاتیوں کے حوالے سے شکایت کی عمران خان کے وکیل فیصل فرید ایڈوکیٹ نے کہ ملاقاتیں نہیں کرائی جا رہی ہیں، اور گزشتہ 2 دن سے جس طرح سابق اسپیکر اسد قیصر، علامہ راجہ ناصر عباس اور باقی لوگ اڈیالہ 3-3 4-4 گھنٹے بعد انتظار کرتے رہے اور ملاقات نہیں کرائی گئی، تو آج اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے احکامات یہ جاری کیے گئے کہ اب عمران خان سے پوچھا جائے کہ وہ کس سے ملنا چاہتے ہیں. عمران خان خود لسٹ بنایا کریں گے اور وہ سپرنٹینڈنٹ جیل کو دیں گے. سپرنٹینڈنٹ جیل وہ لسٹ پی ٹی آئی کے سیکرٹری جنرل اور ان کے وکیل سلمان اکرم راجہ اور اسلام آباد کے ایڈوکیٹ جنرل سے شیئر کریں گے، اور پھر اس لسٹ کے مطابق منگل اور جمعرات کو عمران خان کے فیملی ممبران، ان کے وکلاء اور دیگر لوگوں سے جن سے عمران ملنا چاہیں گے ان کی ملاقات کرائی جائے گی. اب اسے بھی آپ امریکہ کے انتخابات کا اثر دیکھیں یا ویسے بکھلائی ہوئی گورنمنٹ ہے، انہیں سمجھ نہیں آ رہی، آگے انسٹرکشنز پاس نہیں کر پا رہے، یا عدلیہ کو واقعی انسٹرکشنز پاس کر دی گئی ہیں کہ عمران خان کے حوالے سے تھوڑی سی نرمی کی جائے، تو اب عمران خان کو یہ اختیار دے دیا گیا ہے کہ آپ خود حضور لسٹ بنائیں اور جن سے آپ ملنا چاہتے ہیں آپ بتا دیں، آپ کو بالکل اسی لسٹ کے مطابق ملاقاتیں آپ کی کرائی جائیں گی. اب اگر عمران خان لسٹ بنا لے کہ میں نے اگلی منگل کو یا جمعرات کو میں نے ملنا ہے اختر مینگل سے، میں نے ملنا ہے علامہ راجہ ناصر عباس سے، میں نے ملنا ہے مولانا فضل الرحمان سے، میں نے آفتاب شیرپاؤ سے، میں نے مصطفیٰ نواز کھوکر، شاہد خاقان عباسی، ڈاکٹر فہمیدہ مرزا، پیر پگاڑا، صاحبزادہ احمد رضا یا جماعت اسلامی کے کسی لیڈر کا نام لکھ لیں کہ میں نے ان لوگوں سے ملنا ہے. تو اب اسلام آباد ہائی کورٹ کا یہ حکم ہے سپرنٹینڈنٹ جیل کو کہ عمران خان کی دی ہوئی لسٹ کے مطابق آپ ان کی ملاقاتیں کرائیں. اگر عمران خان نے یہ کہہ دیا، اور اب چونکہ یہ مینڈیٹ چور حکومت کی ٹانگیں ویسے کانپ رہی ہیں تو انہیں یہ تمام کرنا پڑ گیا، تو پھر چھوٹی سی یہ تو گرینڈ اپوزیشن کی میٹنگ ہو جائے گی اڈیالہ میں. تو اس لیے میرے خیال میں اب ان سے دانستہ نادانستہ طور پر ان سے غلطیاں ایسی ہو رہی ہیں کہ شاید یہ خود ہی اپنے ٹریپ میں پھنستے جا رہے ہیں. دوسری طرف سپریم کورٹ میں ایک نئی آئینی درخواست آج پیش ہوگی جس میں درخواست گزار ذرا نام دیکھیں بلوچستان نیشنل پارٹی مینگل گروپ کے سربراہ اختر مینگل ہیں. دوسری درخواست گزار ہیں فہمیدہ مرزا، گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس والی پیر پگاڑا گروپ کی ڈاکٹر فہمیدہ مرزا جو سابق اسپیکر بھی رہی ہیں قومی اسمبلی کی. پھر مصطفیٰ نواز کھوکھر ہیں، انہوں نے شاہد خاقان عباسی کی پارٹی عوام پاکستان تو شاید ابھی پراپر جوائن نہیں کی، لیکن وہ اپنی ذاتی حیثیت میں بھی ایکس سینیٹر ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے، اور اب آزاد حیثیت میں ان کا اپنا ایک نام ہے، گرپ ہے، بیرسٹر ہیں، باہر سے پڑھ کے گئے ہیں، وہ ہیں اس میں. پھر محسن داوڑ ہیں جو پشتون تحفظ موومنٹ تو اب بین ہو گئی ہے، پشتون قومی موومنٹ جسے آپ کہیں، تو محسن داوڑ، اختر مینگل، فہمیدہ مرزا، مصطفیٰ نواز کھوکھر، یہ سارے لوگ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف ایک اپلیکیشن لے کے سپریم کورٹ میں چلے گئے ہیں، اور سپریم کورٹ کو سننا پڑے گی وہ. اب بے شک آپ آئینی بینچ بناتے جائیں، جسے بھی بٹھا دیں وہاں، جسٹس امین الدین ہوں یا ان کے ساتھی ہوں وہاں بیٹھے ہوئے، جب اتنی بھاری بھرکم سیاسی شخصیات وہاں ہوں گی اور باقی پاکستان تحریک انصاف کی، جماعت اسلامی کی، باقی لوگوں کی جتنی اپلیکیشنیں ہیں وہ بھی وہاں کلب کر لی جائیں گی، اور پھر جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ کے سینیٹر کامران مرتضیٰ ہیں، یہ سارے لوگ جب ایک کلب کرنے کے بعد ایک اپلیکیشن جسٹس امین الدین جیسے کمزور دل جج کے سامنے جب وہ پیش ہوں گی تو وہاں یقین مانے جسٹس امین الدین کی بات نہیں بنے گی. معاملہ یہ 26ویں آئینی ترمیم ریورس ہوتی مجھے تو نظر آ رہی ہے، کیونکہ جسٹس امین الدین کا اگر ذاتی ریکارڈ دیکھا جائے تو انہوں نے بطور سپریم کورٹ ایک بھی ان کا آئینی کیس، ان کا رپورٹڈ ججمنٹ نہیں ہے ان کی کسی آئینی کیس کی. البتہ سول مقدمات کی ان کی 41 رپورٹڈ ججمنٹس ہیں ریکارڈ پہ، لیکن آئینی کسی بھی کیس کی ان کی ایک بھی رپورٹڈ ججمنٹ نہیں ہے. یہ ان کی مہارت ہے آئینی معاملات میں
لیکن انہیں کیوں بنایا گیا آئینی بینچ کا سربراہ؟ کیونکہ وہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کے اور اس مینڈیٹ چور حکومت کے بغل بچہ بتائے جاتے ہیں. اور جس طرح حامد خان صاحب نے عدالت میں ان کے سامنے کہا گیا کہ آپ قاضی فائز عیسیٰ کے چمچہ جج ہیں، اور ہمارے اسلام آباد کے سپریم کورٹ کے رپورٹرز انہیں دستخطی جج کہتے ہیں. یہ صلاحیت ہے اس بندے کی جو آئینی بینچ کا سربراہ ہے، لیکن دوسری طرف جو اپلیکیشنز آ رہی ہیں وہ بھاری بھرکم سیاسی شخصیات لے کر آ رہی ہیں، تو یقین مانیں جسٹس امین الدین کی وہاں دال نہیں گلے گی. اب ٹائم ختم ہو رہا ہے، لیکن مریم نواز کے حوالے سے ایک ضروری بات کرنی ہے کہ پی آئی اے کو ایک بڑی دلچسپ آفر ملی ہے اوورسیز پاکستانیوں کے گروپ کی طرف سے. النہانگ نام کا گروپ ہے، انہوں نے باقاعدہ آفیشیل آفر بھیج دی ہے پی آئی اے کے وزیر نجکاری اور نجکاری کمیشن کے چیئرمین کو، اور سیکرٹری ایویشن، سیکرٹری ڈیفنس، منسٹر ڈیفنس، سب کو جو متعلقہ لوگ تھے سب کو انہوں نے یہ آفیشیل اپنے لیٹر ہیڈ پہ یہ آفر بھیج دی ہے. اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم پی آئی اے 125 ارب روپے میں خریدنا چاہتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ آخری آفر جو نجکاری کمیشن کو ملی تھی وہ 10 ارب روپے کی، بعد ازاں اسے 20 ارب روپیہ کے پی کے گورنمنٹ نے اور 25 ارب روپیہ شاید پنجاب گورنمنٹ نے، 25 تک بات گئی. اب انہوں نے 125 ارب روپے کی آفر کر دی ہے. النہانگ گروپ یہ اوورسیز پاکستانیوں کا ایک گروپ ہے، کاروباری گروپ ہے، بڑا نام ہے ان کا. 125 ارب روپے انہوں نے کہا ہم پی آئی اے کا دیں گے، اور 250 ارب روپے کا پی آئی اے کا جو لون ہے وہ بھی ہم اپنے ذمے کرتے ہیں. اس کا مطلب ہے یہ 375 ارب روپے کا وہ کہہ رہے ہیں ہم دینے کے لیے تیار ہیں، اور یہ گورنمنٹ 10 ارب روپے لگا کے بیٹھی ہوئی تھی بولی. پھر انہوں نے ساتھ مزید کیا کہا ہے، انہوں نے کہا ہم کسی امپلائی کو لے آف نہیں کریں گے. پی آئی اے کے اس وقت 7,000 امپلائی ہیں یا 10,000 ہیں، جتنے بھی ہیں ہم کسی کو ملازمت سے نہیں نکالیں گے. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ 30 مہینے کے اندر اندر ہم تنخواہیں جتنے بھی ہمارے امپلائیز ہیں ان کی تنخواہیں ڈبل کر دیں گے پی آئی اے کے امپلائیز کی. بڑی اچھی بات ہے پی آئی اے کے امپلائیز کے لیے، دے وڈ لو ٹو ٹیک اٹ. پھر انہوں نے یہ بھی کہا ہے، انہوں نے باقاعدہ پلان دیا ہے کہ ہم یہ کس طرح کریں گے. 2 پوائنٹ انہوں نے مین جو ان کے سامنے آئے ہیں، بس ظاہر ہے ڈیٹیل ان کا جو پلان ہوگا وہ تو بعد میں سامنے آئے گا، لیکن 2 پوائنٹ انہوں نے یہ بتائے ہیں کہ ہم ایک تو نئے جہاز لائیں گے پی آئی اے کی فلیٹ میں. نئے جہاز لے کے جب آئیں گے اور روٹس ان کے پاس پہلے اپرووڈ ہیں انٹرنیشنلی پی آئی اے کے پاس، یہ تو ہماری مینجمنٹ کی کمی ہے کہ ان سے چل نہیں پا رہے، اور انہوں نے آگے سبلیٹ کیے ہوئے ہیں بہت سارے روٹس ٹرکش ایئر لائن کو اور دیگر ایئر لائنس کو، کیونکہ ان کے پاس جہاز نہیں ہے. انہوں نے کہا ہم نئے جہاز لے کے آئیں گے، اور دوسرا جو پی آئی اے کی مینٹیننس فیسلٹی ہے اسے ہم دوسری ایئر لائنس کو آفر کریں گے، اور اسے پی آئی اے کی مینٹیننس فیسلٹی کو انٹرنیشنل مینٹیننس ہب میں کنورٹ کر دیں گے، اور اس سے پھر زر مبادلہ کمائیں گے. تو پلان ان کا بالکل ٹھیک ہے، لیکن اس مینڈیٹ چور حکومت کیونکہ نہ انہیں خود کام کرنا آتا تھا نہ یہ کرنا چاہتے تھے، یہ تو چاہتے تھے کہ ان کے کسی کرونی کو، ان کے کسی ذاتی کسی جاننے والے کو، کسی کو، اور جس طرح بلو ورڈ لے آئے تھے، بلو ورڈ ہاؤسنگ سوسائٹی والوں کو آگے لے آئے تھے، اور وہ مبینہ طور پر علیم خان صاحب جو وزیر نجکاری ہیں ان کے دوست، کاروباری دوست بتائے جاتے ہیں، انہیں یہ 10 ارب روپے میں انہیں پونے داموں دینا چاہتے تھے. حالانکہ پی آئی اے کے پاس بوئنگ جہاز 777، 6 بوئنگ جہاز ہیں 777، اور ایک بوئنگ 777 کی پرائس $440 ملین بنتی ہے. اسے اگر کیلکولیٹ کیا جائے تو ٹوٹل 14 ارب روپے تو وہی بنتے ہیں. اب 14 ارب روپے کے صرف آپ کے 6 جہاز ہیں، اور ٹوٹل جہاز جو پی آئی اے کے پاس ہیں وہ 32 ہیں. اب اندازہ لگا لیں یہ کوڑیوں کے بھاؤ کس طرح بیچ رہے تھے. لیکن دیکھیں یہ جو انٹرنیشنل آفر ہوئی ہے اس پہ کس طرح رسپونڈ کرتی ہے ہمارا پرائیویٹائزیشن کمیشن. لیکن دوسری طرف مریم نواز نے جس طرح خواہش ظاہر کی ہے پی اے خریدنے کی، اور کے پی کے گورنمنٹ بھی سیریس ہے، کے پی کے گورنمنٹ کے پاس اپنے پاس نہ بھی ہوں پیسے ان کے پاس ان کے خزانے میں، لیکن کیونکہ کے پی کے میں لوگ بہت امیر ہیں تو وہ پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ کے کسی بھی ارینجمنٹ میں آ کے وہاں لوگوں سے پیسے لے کے بھی خرید سکتے ہیں اور بولی اچھی تگڑی لگا سکتے ہیں. لیکن مریم نواز کے منہ سے اگر یہ بات نکل گئی ہے، اور ان کے والد صاحب میاں نواز شریف صاحب کی وہ لاڈلی ہیں، چہتی ہیں، جس طرح ہر باپ کو اپنی بیٹی عزیز ہوتی ہے، تو اب میاں نواز شریف صاحب شاید زور لگائیں یہاں کہ جتنے بھی پیسے لگتے ہیں بولی جہاں تک بھی جاتی ہے ہم بولی لگائیں گے، اور پی آئی اے مریم بیٹا میں آپ کو ہی لے کے دوں گا. اور شاید اسی وجہ سے دونوں باپ بیٹی اس وقت سوئٹزرلینڈ میں موجود ہیں. اور آپ کو پتہ ہے ہمارے پاکستان کے جتنے امیر لوگ ہیں، پاکستان سے لوٹ کسوٹ مال ہو ان کا، یا کمایا ہوا مال ہو، یا ٹیکس سے بچایا ہوا مال ہو، یا ویسے ان کی ہڈن دولت ہو، یہ سارے امیر کبیر لوگ سوئس بینکوں میں رکھتے ہیں کیونکہ وہاں پوچھ گچھ نہیں ہوتی. اب میاں نواز شریف صاحب کا اور ان کی صاحبزادی کا سوئٹزرلینڈ میں جانا اس طرح، یقیناً وہ اپنی وہاں ان کی جو تجوریاں ہیں وہ کھول کر باپ بیٹی بیٹھ کر حساب کریں گے کہ ہمارے پاس ٹوٹل کتنے ارب خرب روپے موجود ہیں یا سونا موجود ہے، اور ہم یہ بولی کہاں تک پی آئی اے کی جائے گی جہاں تک ہم جا سکتے ہیں اس ریس میں. یقین مانے کچھ بھی ہو، چاہے پی آئی اے مریم نواز لے لے، چاہے کے پی کے کی گورنمنٹ لے لے، چاہے وہ النہانگ گروپ لے لے، یا کوئی اور گروپ یہاں درمیان میں کود پڑے، جتنی اس کی پرائز اوپر جائے گی اتنا پاکستان کے لیے اچھا ہے، پی آئی اے کے لیے بطور ادارہ اچھا ہے،
اور PIA کے امپلائیز کے لیے اتنا اچھا ہوگا. اور ہمارا یہ نیشنل فلیگ کیریئر ایک ہمارے جو پہچان ہے پوری دنیا میں PIA, وہ بھی اونے پونے داموں کوڑیوں کے بھاؤ ان لٹو پھٹو گروپ کے ہاتھ جانے سے بھی بچ جائے گا. ناظرین, باقی موضوعات اگلے ولاگ تک اٹھا رکھتے ہیں. اجازت چاہوں گا اور آپ سے گزارش کہ اگر آپ نے ابھی تک فیاض ولانا آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیں. کامنٹ سیکشن میں ہمارے ساتھ اور آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ تبادلہ خیال جاری رکھیں. اور آج سے ہم کوشش کریں گے کہ جو دوسرا پیرلل چینل ہم نے شروع کیا ہے, بزنس یا امیگریشن, جس پہ امیگریشن کی بات ہوگی اور بزنس اپرچونیٹیز کی بات ہوگی ود ان پاکستان اور اوورسیز پاکستانیوں کے لیے, اس کے سلسلے میں پہلی ویڈیو آج ہم اسے آفیشیلی لانچ کر دیں گے. بزنس یا امیگریشن, کامنٹ سیکشن میں اس کا لنک بھی دے دیں گے. پلیز اسے ضرور وزٹ کریں اور اسے سبسکرائب بھی کریں. اور اگر آپ کو اس میں آنے والے جتنے ٹاپکس آئیں گے امیگریشن کے حوالے سے یا بزنس کے حوالے سے, اگر آپ کی انٹرسٹ ان میں ڈائریکٹ نہیں بھی, پھر بھی آپ اپنے ان دوستوں کو وہ لنک بھیجیں ریگولرلی جن کی بزنس سے ریلیٹڈ یا امیگریشن سے ریلیٹڈ جنہیں انفارمیشن چاہیے. اس کے ساتھ ہی ناظرین, اگلے ولاگ تک آپ سے اجازت چاہوں گا.